السلام علیکم ناظرین، سارا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں شکر ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی۔ آج شمش آباد پولیس اسٹیشن کے حدود میں 7 امرہ ایس ایس کنونشن ہال کے پاس سین سٹی کے ٹاؤن شپ کے اونر پاشا عرف سیف الدین نام کاری، جو ایک لینڈ گرابر ہے، انہوں نے آج ان کی آفس کے پیچھے لینڈ گراب کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور پلاٹ پر آ کر انہوں نے وہاں کے لیڈیز اور جینٹس کو گالی گفتار بھی کرے۔ اور جو اس پلاٹ کے اونر ہیں ان کا نام ہے محمد تاج الدین، انہوں نے یہ زمین بسنتی دیوی کے پاس سے خریدی تھی، اور پاشا عرف سیف الدین کی زمین پر الیگل طریقے سے قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تو محمد تاج الدین نے پولیس کمپلینٹ کر دی، اور پاشا عرف سیف الدین کہہ رہا ہے کہ میں یہاں کا مینیجر ہوں اور یہاں کا سیکورٹی گارڈ ہوں اور یہاں پر اونر سے ایگریمنٹ کروا ہوں۔ آخر پاشا عرف سیف الدین ہے کیا؟ آخر مودی سرکار اس سے بنی ہوئی ہے کیا؟ اور کیا یہ مودی سرکار کا بڑا ہے؟ اور مودی سرکار جب سے آئی ہوئی ہے ان لینڈ گرافروں کو چھوٹ مل گئی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر رپورٹر شیخ مومن کے ساتھ۔ میرے کو رکھوال رکھے تو یہ کیا چل رہا ہے، کیا ہے دیکھنا تو میرا کام بنتا نا۔ اس میں کون سی یعنی کہ یہ غلط بات، ابھی لیڈیز سے جو جھگڑا ہوا ہے، میں نہ لیڈیز کو کوئی جھگڑا کرا نہ لیڈیز کا کوئی فون ہے، آلریڈی میرا فون بھی دے دیا صاحب، اس کے اندر کوئی بھی فوٹو ہے تو چیک کر سکتے بول کے انہوں نے۔ اب یہ بتائیے یہ پراپرٹی ہے کس کی؟ یہ پراپرٹی آلریڈی ڈسٹریبیوٹ میں ہے 15 سال سے، اگروال اور رام سبا ریڈی بول کے دونوں کے بیچ میں ڈسٹریبیوٹ میں ہے۔ اچھا، ان کے دونوں کے بیچ میں کورٹ میں، ہائی کورٹ میں چل رہا ہے جی۔ ابھی وہ دونوں بھی کیا ہے، ایک انہوں رام اگروال کی طرف سے مینیجر ہے، میں رام سبا ریڈی طرف سے مینیجر ہوں۔ ابھی جو کچھ بھی ہوتا اگر لینڈ پہ ہوتا تو مینیجر کا کام کیا ہوتا، تو پھیلا وہاں پہ کیا چل رہا وہ تو کم سے کم اس کے مالک تک پہنچانا ہے، ہمارا کام اتنا ہے کہ اس کا پہنچانا ہے۔ اب آئے ادھر، ان لوگ سات لوگ آئے ابھی ہے پوزیشن میں۔ میں کتنے ایکڑ ہے زمین؟ 3.5 ایکڑ۔ اب یہ کون سے کورٹ میں چل رہا کیس، اور کیس کا نمبر کیا ہے کچھ بتا سکتے ہیں ابھی؟ سر ابھی میرے کو دیکھو، میں ڈسٹریبیوٹ میں نہیں ہے، میرا اونر ڈسٹریبیوٹ میں ہے، تو وہ کیس کا نمبر وغیرہ میرے کو بائی ہارٹ نہیں رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، بس چل رہا ہے، کیس رننگ میں ہے، کل پی ایس میں اس کے پیپرز لے کے آ بول کے سب لوگ ہم بول دیے، سو ہے اونرز بھی پی ایس میں کل پیپر لے کے آنے والے ہیں، پیپرز لے کے آنے والے ہیں۔ اب سب لوگوں کو بولے ہیں ان کا بھی پیپرز لے کے آؤ، جب تک کام روکو بول کے بولے سو ہے، جب تک کام روکنا ہے نہیں روکنا ہے وہ سب لوگوں کی مرضی ہے، کل پیپر شو ہونے کے بعد پی ایس میں کس کا مال ہے تو انہوں لیں گے۔ تو یہ کام آپ لوگ چلا رہے ہیں یا اگینسٹ پارٹی والے چلا رہے ہیں؟ کون سا صاحب؟ یہ جو کام آپ چل رہا ہے نہیں، ابھی انہوں جو آئے نا ان لوگوں کا کام چلا رہے، پوزیشن پہ ہاں نہیں، پوزیشن پہ اس لوگوں نہیں چلا رہے۔ آپ نہیں آنا، آپ سائٹ پہ آپ، ارے سائٹ پہ آپ نہیں آنا بولے تو آپ کو نہیں بھائی، میرے مینیجر ابھی میں تو مالک ہے سائٹ پہ، کا اونر ہوں میں۔ میں کیا بولے گا، آپ بھی اونر ہے نا، آپ پولیس اسٹیشن میں بلائے سو پیپر لے کے آگے شو کر دو، ختم ہو گئی بات۔ اسٹیشن میں سب دے دیے، دے دیے بول کے آپ بولنے سے اچھا، ابھی گئے تھے ساتھ میں، گئے تھے تاج الدین بھی آئے، دونوں ساتھ میں گئے تھے، ایسا نہیں ہے کہ ہم الگ سے گئے۔ سی آئی صاحب آپ سائٹ پہ نہیں جانا بول کے آپ کو؟ نہیں، ہمارے نہیں بول کے پوچھو، طریقے واری کر رہے ہیں آپ یہاں پر۔ دیکھو جی، یہ نہیں کہ ایک بولنے سے چار بولنا غلط ہے، کالی آنے کے ہم چار بول لیں گے، چار جھوٹ بول دیے تو سچ ہوتا بول کے مت سوچو، چار جھوٹ بولنے سے سچ نہیں ہوتا، سچ کیا ہے بھائی؟ ان کے بیچ میں ڈسٹریبیوٹ ہے، انہوں بیچ میں آئے ہماری پراپرٹی بول کے، دونوں کے پیپرز بلائے لے کے آنے کے لیے بولے، اگر دونوں کے پیپرز چیک کریں گے ان کے ڈیلیگیٹ پولیس بھی چیک کریں گی، اگر نہیں ہے تو انہوں یعنی کہ لیگل ایڈوائز لیں گے، کس کا ہے تو اس کو بولیں گے بھائی تم کر لو، اب کل کے لیے ہفتے کے لیے انہوں چانس تو دینا ہی ہے، ایک دن تو چانس دینا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھائی یعنی تم آؤ مت بول کے، انہوں بھی میرے کو نہیں بول سکتے، بول سکتے کیا؟ اور کیا چاہیے؟ تو آپ اگینسٹ والوں کے اسپوک پرسن ہیں؟ اسپوک پرسن میں یہاں کا مینیجر ہوں، اگروال صاحب کے ابھی میں یہاں پہ ایک رکھوالا ہوں، ایک واچ مین ہی سمجھو، اگر واچ مین ہے کسی کے قبضے پہ واچ مین ہے تو کچھ چل رہا تھا، واچ مین کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کے اونر تک اطلاع دینا، واچ مین کا کام ہوتا ہے، اونر تک دے دیے، اونر بھی بول دیے گئے بھائی جا کے اس کے انس میں کمپلینٹ کر دو، بول کے جا کے پولیس اسٹیشن میں کمپلینٹ کر دیے۔ الاڈی صاحب سے اگریمنٹ ہے، ہر سال رینیول ہوتے آ رہا، نہیں بولے تو 10 سال سے اگریمنٹ چل رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں خالی ایسا پھر اگریمنٹ ہے، اگریمنٹ ہے سب۔ یہ زمین جو ہے سر بسنتی دیوی کی ہے۔ آپ کا نام؟ میرا نام عبدالرحیم ہے،
बसंती देवी की 3 एकड़ 15 घंटे है जो हम लोग अग्रीमेंट कर चुके हैं। आज जब हम साइट पे आए यहाँ पर, साइट पे आने के बाद हमारे को मालूम हुआ कि हमारी ज़मीन पर कोई दूसरे जगह काबिज है, तो हम लोग जो है सीधा शमशाबाद पीएस से गए, जाके ऐसे हिसाब से बात करें, थोड़ा आवाज़ से पेपर्स वगैरह देखने करने के बाद जो है तो उन्होंने काम जारी रखने के लिए बोले, हम लोग हमारे पेपर्स पूरे लीगल तरीके से जुनून है बोल के हमारे को काम जारी रखने के लिए बोले। तो हम लोग काम जब यहाँ पर जारी रखे तो पाशा नाम का एक जो गुंडा अंकल है उन्होंने यहाँ पर आके गड़बड़ करना शुरू करे। क्या बोल रहे हैं कि ये उनकी ज़मीन है बोल रहे हैं, पेपर वगैरह कुछ शो करो, वो तो पेपर्स वगैरह कुछ भी शो नहीं कर रहे हैं। कितनी ज़मीन है टोटल? ये 3 एकड़ 15 घंटे है। 3 एकड़ 15 घंटे है जी। एग्रीमेंट इसके आपके है जी? हाँ। कहाँ पे है ये ज़मीन? ये बालमराय सात अमराई। सात अमराई। अच्छा, आसपास में कुछ लैंड ये एस एस कन्वेंशन है ना, उसके बिल्कुल बात 663 और 664 है। क्या है भाई? 3 एकड़ 15 घंटे है। क्या है? 663 और 664। कब करे इसका एग्रीमेंट जी? आप एग्रीमेंट कब करे जमीन में? एक महीना पहले एग्रीमेंट करें। ठीक, आज हम लोग जब साइट पे आए तो जब मालूम हुआ कि हमारे तो यहाँ पर खाली थे। किसके नाम से एग्रीमेंट भैया? एग्रीमेंट भाई के नाम से। क्या नाम बेटा? मोहम्मद ताजुद्दीन। ताजुद्दीन भाई।